دوستو ویڈیو دیکھ سو مزہ آسی سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو لازمی دوستو آج ویڈیو مزدار جی میں ایک ملک دی تو دکھانے ہیں دوستو ویڈیو دیکھو میں ایک ملک دے ڈانس دے آنگ دیکھو ڈانگ دیکھو تو آکو مزہ آسی سارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر گن سو تہاری بڑی مہربانی سپورٹ کریں دے پہوے سارے ویور تہاری بہت بڑی مہربانی تو آکو مزدار نے ویڈیو دکھانے تے انشاءاللہ مزہ آسی دوستو یکے ڈانس ہرن تو سر اے دے بے ڈانس میں ایک ملک دی ڈانس تے مکمیں دیے ساکو تو بہوں پسند دے تے سارے ویور انجرے انہوں کو بہوں پسند دے اثر دے دیں ساری ویڈیو کو بہت دے دیں تو انہوں کو بہت پسند ہے